بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد السلام علیکم میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی آ رہا ہوں دبئی 7 مارچ سے لے کے 14 مارچ تک میرا قیام ہوگا دبئی میں اسٹرالوجیکل کنسلٹیشن گائیڈنس کے لیے آپ میرے سے ملاقات کرنا چاہیں سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا واٹس اپ پہ میسج کر کے پرسنل اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں